अगर तुम्हें इतनी नफरत है तो इन बुरी आदतों को छोड़ क्यों नहीं देते तुम? अगर तुम्हें इनसे इतनी नफरत है तो इनके ऊपर अल्लाह का कलाम क्यों नहीं तुम रिकॉर्ड करवा कर सुनते हो? दीन की बातें क्यों नहीं सुनते हो? तो झूठ बोलते हो कि नहीं बोलते हो? मुझसे बिछड़ के खुश रहते हो, मेरी तरह तुम भी झूठे हो, हैं? झूठे हो। सच्चे मोमिन नहीं, सच्चा मोमिन वो है जो अपने वादे का पक्का होता है। रब के कलाम, रब के कुरान को सुने बगैर उसको चैन नहीं आता। लेकिन आज तुम्हें करार इन तवाइफों और इन खजरे और खुसरों की आवाजों में लज्जतें मिलती हैं। जिस म्यूजिक और जिस गाने और बजाने को तोड़ने के लिए अल्लाह के नबी आए थे, आज तुमको उनमें सुरूर मिलता है। अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो मुसलमानों। और कुरान की तिलावतें अपनी गाड़ियों में लगाओ, अपने घरों में रखो, ताकि तुम्हारे बच्चे कुरान को सुनकर बरकत ही बरकत हासिल करें। और ये अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत की दलील बने कि ये बंदा अल्लाह से और उसके रसूल से बहुत मोहब्बत करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अब्दुल्लाह इब्न मसूद इसके रावी हैं, कि मन सर्रहु अन युहिब्बल्लाह व रसूलहु फलयक़रा फिल मुसहफ, कि जो शख्स ये पसंद करता है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करे वो कुरान ये करीम की तिलावत करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ये पसंद करता है कि अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करे, वो क्या करे? या कव्वाली गाए। आई है, आया मौसम, कल 11 परसों 12। हाँ, ये मुसलमान हैं, हमारे मुल्कों में टीवियां खुली होंगी, देख लेना क्या क्या नाच और गाने और भंगड़े होंगे। औरतें बाकायदे ये दुपट्टे आधे सर पर ओढ़कर नाते मुबारक पढ़ने आ रही हैं, है नहीं? पढ़ती हैं कि नहीं पढ़ती हैं? देखा है कभी आपने? मिलाद पढ़ रही हैं बेपर्दा, और वो तमाम आराइशों ज़ैबाइशों के साथ जिन्हें देखकर नौजवानों के राल टपक जाएं, हसरतें करें। ये नाते रसूल है या गुस्ताखे रसूल है? ये अल्लाह के हबीब की शान की तौहीन और इहानत है, या मिलाद रसूल के नाम पर जिनाकारी और फहाशी और बदकारी को फरोग देना है? क्या है ये? इसको दीन कहते हैं, इसको शरीयत कहते हैं? हरगिज हरगिज नहीं, ये शरीयत नहीं हो सकती। कुरान पढ़ो, कुरान। अगर अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है तो क्या पढ़ो? कुरान की तिलावत करो। ये किसका बयान? मदनी ताजदार हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो कुरान पढ़ते हैं वो निशानी है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं। आज तुमने नावल डाइजेस्ट और ये पर्चे वो पर्चे फिल्मी और ये वो दुनिया अखबारात तुम रोजाना पढ़ते हो, लेकिन कभी रोजाना कुरान भी तुमने पढ़ने सीखा है? सुबह का अखबार तुम्हारे टेबल पे आता है और उसे बड़े गौर से 1 घंटा 2 घंटा एक एक सतर बैन सतूर मुशाहिदा करते हो, लेकिन कुरान पढ़ने की तुम्हें तौफीक नहीं होती, न तुम्हें फुर्सत मिलती है, न तुम्हें मौका मिलता है। कितनी बदनसीबी है ऐसे मुसलमानों की जो इस तरह की हरकतें करते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ऐसे मुसलमानों से हमें दूर फरमाए और अल्लाह ताला हमें कुरान करीम की तिलावत की तौफीक अता फरमाए। और इसका एक फायदा और बताऊं, और मैं अपनी बात खत्म करूं क्योंकि टाइम ज्यादा हो रहा है। एक फायदा यह है, फायदे बहुत हैं, इसके भी फायदे अगर मैं तफसीर बैठ के लिखूं, इसके फायदे बयान करूं तो कई जिल्द चाहिए। यहां तो 1-1.5 घंटे में मैं आपको क्या बयान कर सकता हूं। लेकिन चाबी दे दिया हूं मैं तुम्हें। बोलो चाबी दे दिया कि नहीं दे दिया? हाँ, अब शाइनिंग कर रहा हूं, बस चाबी मौजूद है आपके पास। मैंने दिमाग के ताले खोल दिए हैं, अब तुम्हारी मर्जी है, जाओ कुरान के अंदर उन खजानों से फैज़याब हो, और तुम्हारी मर्जी है फिर वही ताले बंद करके सड़ो मरो गलो कटो हिलाक हो बर्बाद हो गुमराह हो शैतान के शिकार बनो। हमारा क्या है? हमारे बाप का है। हमारा काम तो यह है कि हम तुम्हें तबलीग किए दे रहे हैं, समझा दिए रहे हैं, तुम्हें हम बता दे रहे हैं, तुम्हारी मर्जी है, मानो न मानो जाने जहां इख्तियार है। कुरान मजीद पढ़ोगे तो उसका फायदा क्या है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं कि मन क़रा हरफ़न मिन किताबिल्लाह फलहू बिही हसना वल हसनतु बिअश्रि अमसालिहा वला अक़ूलु लकुम अलिफ लाम मीम हरफ़ुन वलाकिन अलिफुन हरफुन लामुन हरफुन व मीमुन हरफुन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़े, एक हर्फ पढ़े, उसको 1 नेकी मिलती है। कितनी? 1 नेकी मिलती है, और 1 नेकी अपनी 10 गुने के
اپنے ساتھ 10 گنا لاتی ہے. ایک نیکی اپنے ساتھ بولو 10 گنے اور ملا لیتی ہے. تو ایک نیکی ہوتی ضرور ہے وہ، لیکن اپنے ساتھ کتنا لیتی ہے؟ 10 گنا اس کے اوپر آ جاتی ہیں. یعنی 10 نیکیاں مل جاتی ہیں تمہیں. اور میں یعنی نبی فرماتے ہیں میں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے. میں یہ نہیں کہتا الف لام میم ایک حرف ہے، نہیں، بلکہ میں کہتا ہوں الف حرف، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے. کتنے حرف ہو گئے؟ کتنی نیکیاں مل گئیں؟ 10. اللہ اکبر. تم نے کہا الف لام میم، خلاص 30 نیکیاں مل گئیں. ان کی اہمیت سوچنا چاہیے، ان کی اہمیت کا اندازہ لگانا چاہتے ہو تم؟ اللہ اکبر. میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میں تفصیل کیا بتاؤں، اس کی اہمیت کا اندازہ لگاؤ. یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، کل میں نے بتایا تھا کہ قیامت کا وہ منظر یاد کرو جبکہ پسینوں کے لگام ان کے ہونٹوں تک، منہ تک لگے ہوئے ہوں گے، کوئی گھٹنوں تک، کوئی کمر تک، کوئی پسینوں میں اس قدر تپش ہوگی، شدت ہوگی، گرمی ہوگی کہ کوئی اپنے پسینوں میں ڈبکیاں لگا رہا ہوگا. اس موقع پر رب ذوالجلال ارشاد فرمائے گا جاؤ اگر جنت میں جانا چاہتے ہو ایک نیکی مانگ کے لے آؤ کسی سے. اللہ فرماتا یوم یفر المرء من اخیہ، وہ دن وہ ہوگا کہ بھائی بھائی سے دور بھاگے گا، ماں باپ سے دور بھاگے گی اور باپ ماں سے دور بھاگے گا، بیوی شوہر سے دور بھاگے گی، چلائے گا میری بیوی. دنیا کے اندر ہم فراش تھے، ہم مزاج تھے، ہم طبیعت تھے، آج ایک نیکی دے دے میں جنت میں چلا جاؤں. وہ کہے گی مجھے بھی ایک ہی نیکی کی ضرورت ہے، اللہ کے بندے دے دے میں جنت میں چلا جاؤں، چلی جاؤں. اللہ اکبر. اس دن یاد کرو جو تمہیں الف لام میم پڑھنے پر یہ 30 نیکیاں ملتی ہیں، یہ نیکیاں آج کما لو گے تو اس دن کتنی قیمتی ہو جائیں گی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ معراج ربانی نہیں کہہ رہا. کون کہہ رہا ہے؟ مدینے کے تاجدار صاحب اسراء والمعراج حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو اپنے اعتبار سے سچا ہے اور پکا ہے. بات بہت ہے، لمبی ہے، گفتگو فوائد کی ہے، ایک نہیں میرے عزیزوں، فائدے ہی فائدے ہیں، فائدے ہی فائدے ہیں. میں کہاں کہاں تک آپ کو کن کن وادیوں کی اور فوائد کے کن کن خزانوں کی چابیاں میں دوں. مختصر یہ سمجھ لو کہ یہ قرآن یہ مکمل ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. یہ قرآن مومنوں کے لیے مکمل طور پر ہر چیز کے لیے اس میں شفا اور ہر چیز کا علاج موجود ہے مومنوں کے لیے. کس کے لیے؟ ہاں، اللہ نے فرمایا سب کے لیے نہیں، سب کے لیے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. اسی قرآن میں بہت ساری وہ باتیں ہیں، چیزیں ہیں، علاج ہیں جس میں شفا ہے. کن کے لیے؟ مومنوں کے لیے، مشرکوں کے لیے نہیں، کافروں کے لیے نہیں. کس کے لیے؟ اور مومن بھی سچا ہوتا ہے اور جھوٹا بھی ہوتا ہے، سچے مومنوں کے لیے. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. لیکن اسی قرآن میں خسارہ ہی خسارہ ہے. اسی قرآن سے کس کے لیے؟ ظالموں کے لیے، مشرکوں کے لیے. اسی قرآن میں خسارہ ہی خسارہ ہے. تو تم میں اگر فائدہ ملتا ہے اس قرآن سے تو سمجھ لو تم مومن ہو. اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ملتا اپنے ایمان کی سلامتی مناؤ، رب سے دعا کرو کہ رب تمہیں سچا پکا ایمان عطا فرمائے تاکہ تم دنیا میں بھی عزت سے جیو اور آخرت میں بھی عزت جیو، ورنہ جہنم کا انتظار کرو. اللہ ہم سب کو جہنم سے محفوظ رکھے اور بار الہ ہم سب کو اس قرآن کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور الہ العالمین اللہ کے کلام اور رسول کے فرمان پر چلنے کی ساری امت مسلمہ کو توفیق عطا فرمائے اور امت مسلمہ کو اس قرآن کے پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور بار الہ ہماری آنے والی نسلوں کو اسی قرآن کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں جگہ عطا فرمائے، ہماری مجلس کو قبول فرمائے. اور جن جن لوگوں نے اس میں تعاون کیا ہے ہماری محفل میں، بار الہ دام دل میں قدم سخن، جن لوگوں نے بھی الہ العالمین سب کو سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. مولے جتنے بھی حاضرین ہیں الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. مولا الہ العالمین ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. مولا عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی مصیبت اور پریشانیاں اور طوفان ہیں بار الہ مسلمانوں کی حفاظت فرما. مولا مجاہدین جہاں کہیں بھی جہاد فی سبیل اللہ میں مصروف
تحالف ہے ان کے پیروں کو مضبوط فرما دے مولا. اے اللہ جو بھی امریکہ اور اس کے متعاونین اور اس سے محبت کرنے والے, اللہ ان کے اوپر اپنی لعنت فرما دے مولا. اللہ ان کے اوپر اپنا قہر نازل فرما دے مولا, اپنا غضب نازل فرما دے مولا. الہ العالمین جتنے لوگ بھی تعاون کر رہے ہیں, مدد کر رہے ہیں الہ العالمین ظالموں کی اور جو مسلمانوں کے خون کی ہولیاں کھیل رہے ہیں, الہ العالمین کے اوپر اپنی دھتکار نازل فرما مولا. انہیں ہلاک و برباد فرما دے مولا. الہ العالمین ان کے اوپر اپنا قہر نازل فرما دے مولا. الہ العالمین کے اوپر زمین پھاڑ دے مولا تاکہ یہ سارے کے سارے زمین میں دھس جائیں مولا. الہ العالمین مجاہدین جہاں کہیں بھی اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں, بار الہ ان کے پیروں کو مضبوط فرما دے مولا. الہ العالمین ان کی قدموں میں مضبوطی عطا فرما دے مولا. الہ العالمین اسلام کی سربلندی عطا فرما مولا. مسلمانوں کو عزت عطا فرما مولا. مشرکوں بدعتیوں کو ذلیل